بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے چینل کے ناظرین، چینل کو دیکھنے والوں سب کا شکریہ۔ یہ تیسرا ویڈیو ہے، دو ویڈیو میں نے بنایا تھا، مگر یہ تیسرا ویڈیو میں آپ لوگ کی دوبارہ سے بنا رہا ہوں، کیونکہ ویڈیو بار بار کٹ ہو جاتی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو غریب لوگ ہیں، جو بیماری کی وجہ سے اپنا علاج کر نہیں سکتے، جس کا خرچہ لاکھوں میں ہے، تو ان لوگوں کے لیے پیکیج ہے جناب میر رسول اللہ بلوچ کی طرف سے اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ جام کمال کا صاحب کی طرف سے۔ اور یہ کہ بھائی آپ لوگ نہیں بھائی آپ لوگ اپنے ڈسٹرکٹ میں جائیں، جہاں پہ آپ لوگ کا ادارہ ہے سوشل ویلفیئر، وہاں آپ لوگ جائیں، وہاں پہ آپ لوگ کا جو ڈپٹی ڈائریکٹر بیٹھا ہوگا، آپ اس کے پاس جائیں، اپنے مریضہ کے جو رپورٹ ہیں وہ لے کے، وہ آپ کو ایک فارم دے گا جو اردو میں لکھا ہوگا، اس فارم کو آپ لے کے کسی عالم کے پاس جائیں گے جو آپ کے علاقے کا عالم ہوگا، وہ تصدیق کرے گا۔ مدرسے میں جانا پڑے گا آپ کو، تصدیق کرے گا، پھر آپ لوگ یہ جو رپورٹیں ہیں ان کو دکھائیں گے اپنے مریض کی، وہ تصدیق نامہ آپ لے کے پھر جائیں گے سوشل ویلفیئر، وہاں سے پھر آپ کو دو فارم کمپیوٹر سے پرنٹ کر کے آپ اس کو لے کے جائیں گے وہاں ڈی سی آفس۔ ڈی سی آفس جب آپ جاؤ گے، وہاں پہ ان کو ساری رپورٹیں آپ کی دیکھیں گی اور اس کو فل کرے گا جو فارم آپ کے پاس ہوگا، ٹھیک ہے، وہاں سے پھر آپ لوگ اس کو لے کے دوبارہ جائیں گے سوشل ویلفیئر، دوبارہ سے کاغذ پرنٹ کیا جائے گا، اس کے ساتھ ٹچ کیا جائے گا، اور یہ فارم تقریباً 4 یا 5 پیج ہوں گے، آپ ان کو لے کے کسی اچھے ٹرانسپورٹ میں جائیے، ٹکٹ کریے کوئٹہ، اگر آپ آنا چاہو گے تو کوئٹہ آپ اپنا علاج کر سکو گے، یا سندھ میں جانا چاہو گے، جیسا کہ اس میں پینل ہے، یہاں پہ 4 پینل ہے کوئٹہ میں، اور وہاں جو ہے سندھ میں آغا خان ہے، کاڈیو ہے، لیاقت جنا یہ وغیرہ سارے اس پینل میں شامل ہیں، بلوچستان کے جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں، کوئٹہ، پنجگور، یوب، بیلا، سے جتنے، جہاں سے کوئی مریض ہے، کینسر کے مریض اور گردوں کا مریض اور دل کے مریض ہیں، اگر پاکستان میں ان کی علاج نہیں ہوتی ہے تو یہ گورنمنٹ کی طرف سے پینل باہر بھی ہیں، امریکہ یا برطانیہ، وہاں بھی ان کو علاج کیا جائے گا، جس کی پیوند کاری ہوگی جگر کی وہ بھی کیا جائے گا، جو دل کی پیوند کاری ہے وہ بھی انشاءاللہ میرے خیال میں اس پینل میں شامل ہے۔ تو یہاں میں کوئٹہ میں آیا ہوں، کل میں گیا ہوں شام کے وقت، کیونکہ جو سیول ٹائم ہوتا ہے، جو ہمارا جو ہوتا ہے CMH ہاسپٹل سیول ٹائم ہوتا ہے 3 بجے کے بعد، صبح ان کا اپنا ٹائم ہوتا ہے، آپ لوگ وہاں جائیے اور او پی ڈی میں، ڈائریکٹ او پی ڈی میں جائیں یا ایمرجنسی میں جائیں، وہاں اپنے مریض کو ڈاکٹر چیک اپ کریں گے، دیکھیں گے، تو آپ کو ایسا ایک کاغذ دیں گے، یا دیکھو ان لوگوں کا کاغذ، اس میں پورا رپورٹ لکھا ہوا ہے کس کا یہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، آپ ان کو لے کے پر یہاں پہ جو کوئٹہ میں ہمارا ڈائریکٹر بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا تعلق پنجگور سے ہے، ممتاز احمد اس کا نام ہے، اس کے پاس آپ جاؤ گے، تصدیق کرو گے، پھر دوبارہ سے آپ کو ایک سرکاری لیٹر دیا جائے گا، وہ لیٹر لے کے آپ اپنے مریض کو لے کے وہاں ہاسپٹل میں جائیں، پراپر طریقے سے ان کو علاج کیا جائے گا اور ان کو ایک بیڈ دیا جائے گا، ٹھیک ہے، اور ان کے نام پہ بکنگ ہوگا، جتنے بھی علاج اس کے چلتے رہیں گے، پھر ہاسپٹل اپنا وہ پورا جو ہے بنا دے گا، بھی اتنا اس کا لاگت ہے، اس کا خرچہ ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں جتنے بھی میرے چینل کے ناظرین ہیں یوٹیوب کے، ان تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے چینل کو دیکھتے ہیں، لائک کرتا ہوں اس ویڈیو کو، تقریباً میں کہتا ہوں 20,000 اس کا لائک ہونا چاہیے، اس کا شیئر بھی 10,000 ہونا چاہیے، کیونکہ سارے عوام کے لیے، سارے غریب لوگوں کے لیے، اور جہاں تک رہتے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیمرہ تھوڑا یہ بھائیوں کو دیکھا ہے، تھوڑا ان کو دیکھا ہے، کیونکہ عوام کی خدمت زندہ باد سر، یہ لوگ کھڑے ہیں بھائی مجھے دیکھ رہے تھے، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔